شبيعنا حسين پانی طواف کرتا ہے قبر عباس کا دوجی صدر دے مینوں پتہ چلنا ہے میں کنی دیر پڑھنی اور تساں کنی دیر سماعت فرمانا ہے پانی طواف کرتا ہے قبر عباس کا عباس نے فرات کو حاجی بنا دیا جڑے لفظ سن کے دعا کرتے ہو پانی طواف کرتا ہے قبر عباس کا عباس نے فرات کو حاجی بنا دیا اور نادِ علی کو پڑھ کے جہاں کو ہلا دیا ایک شیر نے فرات سے سب کو بھگا دیا اور جمن شاہ لے ممبر دی قسم چلو میں بھر کے آب کو پانی پہ مار کر عباس نے فرات کو پانی پلا دیا جشن سرکار نہ پڑھے جاندے نہ سنے جاندے جشن منایا جاندے اور جشن منانا کوئی ٹائم نہیں کسے بھی وقت منا سکتے او چاہے بندہ زمین تے بیٹھا ہوئے چاہے کرسی تے بیٹھا ہوئے جشن منایا جاندے لو محلمہ والے عباس دے مولا دی شان دی چار لینا اور حدیعہ کر رہے ہیں تو بین ہوئی نہیں سکتا جیڑا بندہ کھاندہ علم نصد کے تسر حال آ جاوے میں پیادا وہ حیدر کرار یہ عباس بہادر وہ حیدر کرار یہ عباس بہادر حدیدہ نہ ہو کر نہ بولے دکھ لگنے وہ حیدر کرار یہ عباس بہادر ہر شیر نے ایک نقش بھرم گار دیا ہے کرار نے پتھر پہ علم گارا تھا لیکن ارے عباس نے پانی پہ علم گار دیا جڑے غازی دنوں کرو ہاتھ جو مل کے بولو حیدری تھوڑا یار آواز کھچ رہے آواز خوشک نہ کرے مہربان کرار نے پتھر پہ علم گارا تھا لیکن عباس نے پانی پہ بولو علم گاڑ دیا عباس نے پانی پہ علم گاڑ دیا بابا جی عباس نے پانی پہ علم گاڑ دیا شاعر ہندو ہے اور مستور ہے ہندو شاعر ہے اور آل محمد دی کلام لکھ دی محمد و اہل بیت محمد دی شان لکھ دی لو یکم شبان المعظم ذرا ذہن وچ رکھو تے میں 17 حدیعہ کر رہے ہیں دیوی روپ کماری نام ہے جس سے 17 لکھی ہیں اس کائنات بن کر دیتی نا 17 انج بابا جی تھوڑے کو دعا لینی ہے او کائنات دے مولوی نے چیلنج کر کے پیادی مولوی دیکھ مندر سے اپنی مسجد کو دیکھ مندر اس کائنات دے مولوی نے چیلنج کر کے پیادی دیکھ مندر سے اپنی مسجد کو دیکھ مندر سے اپنی مسجد کو سب جماعت نے ہاتھ باندھے ہیں جنہوں نے بی بی کے ہاتھ باندھے تھے ان کے قدرت نے ہاتھ باندھے نشیئے یہ جڑا سر حلا رہے شاباش ایجنی دوئے ہاتھ جو مل کے بولو حیدر حیدر یو میں صدقے جاؤں او آدھی دیکھ مندر سے اپنی مسجد کو سب جماعت نے ہاتھ باندھے ہیں جنہوں نے بی بی کے ہاتھ باندھی تھی ان کے قدرت نے ہاتھ باندھے کون میرا مرشد عباس کس عزت دے مالک میرے مرشد عباس کس شان دے مالک میرے آقا عباس ذرا رل کے سارے دسو کربلا دے میدان اچھ کتنی فوج ہے
سارے جواب دیو میں صدر حدیعہ کر کے قصیدہ پڑھا کتنی فوج ہے جی باو جی 9 لاکھ فوج ہے تاریخ چاند ہے 9 لاکھ فوج ہے روایات 9 لاکھ فوج ہے ممبر دی قسم جمن شاہ لے 9 لاکھ فوج دیاں 18 لاکھ اکھاں بن دیاں نے جیڑا 18 لاکھ اکھی چوں نیندر کھول وے اس نوں عباس کہے سبحان اللہ میرے نانا مرحوم بڑیاں ڈیوٹیاں نوکریاں ایتھے دتیاں ذاکر آلے محمد محمود رضا غوری اور سرکار دی دعا ہے سادات دیاں جتیاں دا صدقہ ہے بس اسیں ہی لگے پھر دے مرضی ہوئے تک صدر حدیعہ کری جی قصیدے دی لوکان مرشد عباس کس عظمت دے مالک کس شام دے مالک او آخری حلالی موالی تک تھوڑا جا میرا ساتھ دیو تو میں قصیدہ حدیعہ کرا آیتوں کی صدا بن گیا آیتوں کی صدا بن گیا آیتوں کی صدا بن گیا مالک تھوڑے بیٹھے نو آیاتی علامات میں عطا فرمائے اور بھی جڑے جڑے بے اولاد مالک اولاد عطا فرمائے آیا تو کی سدا بن گیا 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 اور رب وفا بن گیا سترہ سنے جی دے نوکر دے آکے دعا کرے کون علم والا عباس آیا تو کی سدا بن گیا آیا تو کی سدا بن گیا مانگا تھا جس کو بنت نبی نے عباس اب آبی جا سیدہ کی دعا بن گیا آیا تو کی دو بھی آج جا بولو ہے نار آیا تو کی جیو آیا تو کی سجا بن گیا آیا تو کی سجا بن گیا بابا جی ہر پھل دی اپنی اپنی خوشبو ہے آل محمد نے ہر کسے تے وکھرا وکھرا ترس کیتے نہ کرم نہ عطا ترس کیتے انہاں دی عطا ہوئے تے سلمان بن دے اسی انہاں دا ترس ہاں سر چاؤ لو لفظ سننے نے تے دعا کرنی ہے چار شبان المعظم ذرا ذہن وچ رکھو تے میں حدیث کر رہی ہوں صدرا حق کے ولی ایسی خوشی بے حد ہوئے خوشی علی ہاں سہن خدا روشن ہوا خوش ہے حسن نبی جھولا جھولا کے اس کو اٹھا کے بولی بنت علی میرے سر کی رضا بن آیا تو کی سدا زندہ باد بھائی زندہ باد بھائی زندگی آیا تو کی سدا بن گیا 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 جنگ صفین جنگ سفین تسی باوا دیاں جھولیاں جو سن دے آ رہی میں بالکل شارٹ کر کے تم سنا رہا علمہ والے عباس نو مرشد علی مرشد گھوڑے تے سوار کیتا سخی عباس میدان وچ آ گئے مرشد عباس جنگ کر رہے ادو جناب مالک مولا علی دے قدماں چا کے بیٹھ گئے یا علی دسو عباس کیسا لڑ رہی ہے میں نے لیے
مجھے پتہ ہے توجہ سرکار مولا علی بادشاہ دی قریب آ کے جناب مالک عرض کر دے نے یا علی عباس کیسا لڑ رہی ہے علمہ والا کیسا لڑ رہی ہے اس ویلے علی بادشاہ فرما دے افواج تو حیران ہے دیکھ کے پریشان ہے اب کیا کرے کیسے لڑے مرنے کا امکان ہے تلوار ایسی چلنے لگی ہے ہر ایک گردن کٹنے لگی ہے بولے علی شہنشاہ آج تو مرتضیٰ بن گیا صدقے جانا یا صدقے جانا افواج تو حیران ہے دیکھ کے پریشان ہے ہاں اب کیا کرے کیسے لڑے مرنے کا امکان ہے تلوار ایسی چلنے لگی ہے ہر ایک گردن کٹنے لگی ہے بولے علی شہنشاہ آج تو مرتضیٰ بن گیا سرکار قصیدہ یکم شبان المعظم دے حوالے دینا لو جڑے ادب سن کے دعا کر دے ہو ذرا سر چاؤ تے نوکر والے پاس لکھے آؤ دسا اس بی بی دا معیار میں کی پڑھنا ہے جن علی بھی عالیہ سے ڈیندے آؤ دسی پاک بی بی دا معیار کیا ہے مرتبہ کیا ہے مرشدزادی دی شان کیا ہے ایک صلوات جھلک دی ہوئی تلاوت فرماؤ میں قصیدہ شروع کر ہاں کون سمجھے تیرا مرتبہ تیری ہے شان کیا لیا کون سمجھے تیرا مرتبہ جڑے لب سن کے دعا کر دیو کون سمجھے تیرا مرتبہ تیری ہے شان کیا لیا کون سمجھے تیرا مرتبہ شان نہیں پڑھ رہی جمن شاہ لے او گردو نوا دی ازادارو عباس دی مرشدادی دی شان پڑھ رہی شان کیا دیا کون سمجھے تیرا مرتبہ سار اٹھا شان کیا دیا کون سمجھے تیرا مرتبہ تیری ہے تو حدیث کسا لیا آئنا دے علی کے لیے تو حدیث کسا لیا آئنا دے علی کے لیے تو حدیث کسا لیا کون میری شہر کس عزت دی مالک کس عظمت دی مالک سر چاہو نوکر لے بس ویکھے آئے تو حدیث کسا لیا لے کے آغوش زی شان میں مرتضیٰ بھی یہ کہنے لگے لے کے آغوش زی شان میں مرتضیٰ بھی یہ کہنے لگے
بھی بولے گی دربار میں کبریا کی زبالیا تو ہی بولے گی دربار میں کبریا کی زبالیا بابا جی بی بی دا ظہور ہویا پاک سیدہ بیٹی نو ہتھاں دے چایا بی بی عالیہ نو بی بی سیدہ ہتھاں دے چایا اید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے اید ریفرنڈ تے بیٹھے ہو اتھے بے کے سوئیں دانی گڑی بات جلدی سر چاہو بی بی پاک دینو ہتھاں دے چایا اید رسول اللہ تشریف لے رسول اللہ دی دید پائی جس ویلے رسول اللہ ویکھیا نا بی بی پاک نے اپنی دینو ہتھاں دے چایا بیٹی نو ہتھاں دے چایا اس ویلے رسول اللہ اپنے دید نال مخاطب ہو کے فرما رہے نے کائناتوں کی رحمت میں میری رحمت بس سیدہ میں صدقے جاواں جڑے ادب سن کے دعا کر دیو سر چاہو نوکر والے بس ویکھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار دی دے نال مخاطب ہو کے فرما رہے نے کائناتوں کی رحمت ہمیں میری رحمت بس سیدہ سیدہ کے لیے آ گئی رحمت دو جہالیا اچھا بولو اے نار سبحان اللہ بابا جی شیر انہاں بندے واسطے پڑھ رہے ہیں جڑے بندے مرشد علی نو واجب سمجھ دیں رسول اللہ گل مکمل نہیں کی تھی ادو یا علی تشریف لائے میرے مولا دھی دنال مخاطب ہو کے مرشد علی دھی دنال جڑیاں گلن کی تھی ہیں علی فرما رہے ہیں تو ولایت کی نگران ہے تو ولایت کی پہچان ہے دعا کرے دے لفظاں علی بادشاہ دھی دے نال مخاطب ہو کے فرما رہے نے تو ولایت کی نگران ہے تو ولایت کی پہچان ہے ہو تو سر چاہو ہو تیرے خطبوں نے مارے گئی دشمن مرتضی لیا ایک قصیدہ اور پڑھ دیں اور دے بعد ایک کلندری دھمال یا علی مدد مرشد دور ایسا آ گیا بندے آدھنے جڑے نے نا چھیے بابا جی پورے ہو گئے چالو چالو چلو مرشد بندے اعتراض کر دنے ہیں جڑے نے نا چھیے اچھا انہاں نشانیاں رکھی ہیں یار جڑے پٹ دیں جڑے چھوڑیاں چلیں دیں ماتم کریں دیں لو میں پہلا جملہ جمن شاہ دی دھرتی دی آخر گاں دے فقیر دی دھرتی سید دی دھرتی تے میں نے یقین ہے میری بات ضائع نہیں ہوئے گی مولوی آدھے جی یہ ماتم کر دیں زنیر مار دیں کمازانی کر دیں پٹ دیں رون دیں ہر گلی ہر کوچہ ہر چوک ہر بازار یا حسین یا حسین یا حسین کر دیں شیعہ نو سزا ملی ہے شیعہ نو سزا ملی ہے شیعہ نو سزا ملی ہے اور میں کہ ملہ کیسی سزا ہے جڑی ملی سانوے تکلیف دینوے
جاگو یا بسم اللہ سزا کیسی اگر تے مرشد سزا ہے تے سن قبول ہے اگر سزا ہے تے سن لون دے پھر ساڈے جلوساں تے پابندیاں کیوں مجلساں چ رکاوٹاں کیوں سزا ہے تے سن ملن دی سانو ایسی سزا چاہیے جدے وچ علی دی ولایت ہوئے حسین دا حسین دی عزاداری ہوئے ایسی سزا تے سن قبول ہے لون قوم بن کے بولے ہے جی شیعہ سنی بن کے نہیں آؤ بیٹھی کھڑے عزادار تک آخر تک سر چو پہلی سطر حضیع کر رہے ہیں اچھا مولوی بابا جی جتھے سوئی اڑ جائے نا وہ تو پیچھے نہیں آ سکتا ایک گل چھڑ دے دوجی نپ لینا اے گل چھڈی توجہ او سکھے جی اے گلاں تہاڈیاں ٹھیک ہیں تسی ماتم کیوں کردی ہو زندگی پیاری کوئی نہیں جی بعض دفعہ ایسا ہوندا ماتمی عزادار ماتم کردے شہید ہو جاندے مصائب برداشت نہیں کردے عزادار شہید ہو جاندے کما ز نہیں کردے زنجیر ز نہیں کردے ماتمی شہید مولوی پھر اعتراض کردے ماتم کیوں کردی ہو زندگی پیاری کوئی نہیں لو مینوں ہن پتہ چلنے کیڑے کیڑے مقام تے ماتمی تشریف فرمانے او تو زندگی پیاری نہیں ماتم کیوں کردے ہو زندگی پیاری نہیں او میں کہ دماغ دا علاج کرا ہمیں زندگی سے پیارا حسین ہے میں صدقے جاواں میں صدقے جاواں بسم اللہ ڈے ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری جیو بیٹا شاباش بہت اچھے واہ واہ سلامت رہو نشیب شاہ جی بندہ بھی کھاوے تے جڑا چپ کر کے بیٹھ جیو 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 ان انہاں دے کئی نام میں یاد نہیں پہلی دفعہ جب ملے او تو مشتاق شاہری سے پھر انہاں نے مینوں گناہ دسے ہے وہ میرے ذہن چ نکل چلو جو مرشد نشاب شاہ جی سر چاو نوکر لے بس وکھے ہمیں زندگی سے پیار حسین ہے ڈر نہیں لگدا خوف نہیں آندا میں کیا دن میں دسنا ہمیں زندگی سے نہ خوف ہے نہ ڈر کوئی نہ ڈر نہ خوف ہے سہارا حسین بولے او بندہ جڑا ٹکر علی دی جتی دا صدقہ کھاندا ہے نہ خوف ہے نہ ڈر کوئی سہارا حسین ہے بابا جی اگر شیر دی تمہید کراں تو پھر انہاں دے سنن دا کی فائدہ تہاڈے نوکر دے پڑھن دا کی فائدہ اگر میرے شیر پڑھن تو پہلے پہنچ جاؤ پھر اپنے آپ نوں دس دے رہی ہاں نبی دا ذکر تے پہلے پہنچ گیا کہ میں پیا دا فرمان ہے محمد میرا حسین مجھ سے ہے جو اس سے پیار کرتا ہے میرا بھی پیار اس سے ہے نبی نے سردار نبی فرما رہے اسے ہے جو اسے پیار کرتا ہے نصیب کو جگائے جو جگائے نصیب کو ستارہ حسین سبحان اللہ سر کو طبیعت لگی ہے پہلے پڑھے شیر ہن پڑھ کے جا رہے ہیں ببر شیر
نبز بندے دی چل دی ہوئے دل لے چلیے دی ہوندہ ہوئے بندے دی ذہن دا مالک حسین ہوئے بندہ سر حلا جے میں آئے کیوں ماں بندے آنکھے بم ماراں گے ازاداری مک جاوے گی انہاں کے گولیاں چلاواں گے ازاداری مک جاوے گی دور ایسا آگے مرشد بندے آدھنے یزید ساڈا یزید ساڈا او سکھے بم ماراں گے آواز زیادہ کریم بھائی او سکھے بم ماراں گے آزاداری مک جاوے گی گولیاں چلاواں گے آزاداری مک جاوے گی ہن بندے آدھنے یزید ساڈا او میں کہ دھلیا دماغ دے علاج کرا ہمت ہمیں عطا کی ہے فرشے عذاب بچھانے کی نسلوں میں بات جاری ہے ذکر علی کرانے کی نا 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 یالی یالی دمن شالے انجلی بندی آتھے یزید ساڈا او میں کہ دھلیا دماغ دے علاج کرا ہمت ہمیں عطا کی ہے فرشے عذاب بچھانے کی نسلوں میں بات جاری ہے نسلوں میں بات جاری ہے ذکر علی کرانے کی نسل چھارچا ذکر علی کرانے کی یزید تو تمہارا ہے تمہارا یزید تو ہمارا حسین دیو پھر بڑھ دی ہمت ہمیں عطا کی ہے فرشے عطا بچھانے کی ہمت ہمیں عطا کی ہے فرشے عطا بچھانے کی نسلوں میں بات جاری ہے یزید تو تمہارا ہے تمہارا یزید تو ہمارا حسین مل کے بولو لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین آگے حیدر حیدر ہے جس تے سین راضی ہے مولا دی قسم ہر بندہ نہیں آکھ سکدا علی بادشاہ دا نام ہر بندہ نہیں چاہ سکدا آگے حیدر حیدر ہے جس تے سین راضی ہے لو فرد ثانی تک ساتھ دین دیا حیدر حیدر ہے جس تے سین راضی ہے آگے حیدر حیدر ہے جس تے سین راضی ہے حیدر حیدر ہے حیدر حیدر ہے حیدر حیدر ہے جس تے سین راضی ہے اس تے اللہ راضی جی دیتے حسین راضی ہے اللہ راضی جی دیتے حسین راضی ہے اس تے اللہ راضی جی دیتے حسین راضی ہے اس تے اللہ راضی جی دیتے حسین راضی ہے اس تے اللہ راضی جی دیتے حسین راضی ہے اللہ راضی جی دیتے حسین راضی ہے اس تے اللہ راضی جی دیتے حسین راضی ہے اس تے اللہ راضی جی دیتے حسین راضی ہے اس تے اللہ راضی جی دیتے حسین راضی ہے اللہ اللہ راضی جی دیتے حسین راضی اللہ راضی تائیں جے حسین راضی ہو منائیں تے حسین راضی تائیں جے خوش ہو کے بولنا جے اللہ راضی جی دیتے حسین راضی لاہور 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 ویکھے میرے لئے لاہور لاہور بندے ہیں لاہور باوزی ٹھوکر نیاز بیک تو بڑھ کے باہر آیا اگے ایک بندہ کھڑا ہی کلا نہیں سارے گھر دا سامان چاہے ہوئے میں
تھوڑی جی لسٹ دس دیں سامان دی بستر پتیلے سلنڈر مرچاں گیو تردہ تردہ قریب آ رہی جی آپ ذاکر ہیں میں کہ لگدا نہیں اگر آپ ذاکر ہیں تو آپ اللہ کو یاد کیا کریں میں کہ میں تو بھائی ہر وقت ہی یاد کرنا ہوں کرتا ہوں لیکن کس لیے ہو سکے جنت ہستے میں کہ جلے ہیں میں لالچ ہی کوئی نہیں سید دی نگری ہے جملہ پڑھ کے جا رہے ہیں سطر حدیعہ کر کے جا رہے ہیں ہووے بندہ حسین دا نوکر ٹکر بندہ علی دی جتی دا صدقہ کھاندا ہووے سر حال آج ہوئی نہیں سکدا ہو سکے جنت بستے میں کہ جلے ہیں میرے دلال جی کوئی نہیں ہو سکے جنت بستے میں کہ میرے دلال جی کوئی نہیں او میں کہ میرے کولا میں تینے ایک مشورہ دینا او دے کہ کیا میں کہ سونا من اللہ علی نو جے تو بندہ ہے حلال دا جنت بچا تا میں او دے لال دا ایک سطر حدیعہ کر جاواں ہو رے آوے گا اج جشن سخی دا مزہ آج جشن سخی دا مزہ ہو رہے گا جدو ہر بندہ ہاتھ چکے نارا لاوے گا جدو ہر بندہ ہاتھ چکے بولو وعدے دے مطابق او دو مکھڑے حلالیاں دی کھل جاندے نے مکھڑے حلالیاں دی کھل جاندے نے کدوں مکھڑے حلالیاں دے کھل جاندے نے علی دے ملنگ جدو نعرے مار دے مکھڑے حلالیاں دے کھل جاندے نے دل کافراں دے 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 او پچھلے سرشانہ دل کافراں دے دل کافراں دے دل کافراں دے دل کافراں دے سینے وچوں ہل جاندے نے علی دے ملنگ جدوں نعرے مارے سخیلا